دربار یزید میں جو خطبہ ہے اس کے چند جملوں کا انتخاب کیا. پورا خطبہ تو ایک اشرہ بھی اس کے لیے کم ہے, یہ چار مجالس ہیں, تو میں نے دو جملوں کا انتخاب, بلکہ ایک ہی جملہ ہے, اس میں دو پہلو ہیں. امام فرماتے ہیں اس سے مخاطب ہے, ذہن میں رکھیے گا, دربار یزید ملون کا خطبہ دے رہے ہیں امام سجاد. تھوڑا سا میں آپ کو نقشہ آپ کے ذہن میں بٹھا دوں تاکہ آپ کی سماعتیں تیار ہو جائیں, مہیا ہو جائیں خطبے کے الفاظ سننے کے لیے. جب اہل بیت پہنچے ہیں تو جمعہ کا دن تھا, اول سفر 61 ہجری, جب دربار یزید میں پہنچے اور جناب زینب کبری خطبہ نہیں دینا چاہتے تھے, مولا سجاد خطبہ دینا چاہتے تھے, لیکن جیسے خطبے کے لیے کھڑے ہوئے تو لوگوں نے زنجیروں میں ہاتھ ڈالا جو درباری تھے اور کہا کہ بیٹھ جائیں, آپ کو خطبے کی اجازت نہیں. اس موقع پہ جناب زینب کبری نے قیام کیا, میں خطبہ دوں. جب بی بی خطبہ دینے لگی تو یزید ایک مرتبہ کہا کہ روکو, یہ تو خطبہ نہ دینے. جیسے روکنے کی کوشش کی تو دربار بہت بڑا ہے, یہ آپ کے مقام ماشاء اللہ بڑا ہے, لیکن دربار بہت زیادہ بڑا, جو شام گئے ہیں مسجد بنومیہ کہا جاتا ہے, جامع دمشق, بہت بڑی مسجد ہے جہاں پہ تابعی ہے کا روزہ بھی. تو وہاں جناب زینب نے مقرر دیکھا, یزید ایک بلند مقام پہ بیٹھا تھا اوپر اور سب لوگ باقاعدہ نیچے بیٹھے تھے, قیدیوں کو جگہ پہ لایا گیا. تو ایک مرتبہ یزید نے کہا کہ روک دو, اس بیوی کو خطبہ نہ دینے دینا. اس وقت جناب زینب نے کہا کون روکے گا مجھے, سپاہی تیرے, فوج تیری, لشکر تیرا, یہ کیا بگاڑ سکتی ہیں, خاتون ہے, رسیوں میں ہے, اور تم نہیں جانتے یہ اس کی بیٹی ہے جس خاندان سے, یہ ایک خطبے میں سب کو منقلب کر دیتے ہیں. جناب زینب قید میں ہیں, بھائی بیٹے
سیدہ زینب کے شہر میں خوش آمدید، تیری قبر کا نشان نہیں ہوگا، میرا حرم سونے کا ہوگا۔ سوال کیا تھا، جا کے میرے جد رسول خدا کی مسجد
टाइम कुमार ने जो चाह वो घबरा रहा था, बगावत ना हो जाए, दिल तो स्याह हो चुका था, आपको समझ में आ रहा है? पर किससे रहा था? अपने ही लोगों से। किसकी वजह से? जनाब जहन्नम की वजह से। आप समझ में आया नहीं क्या जुमला? तू मुझे रोक नहीं सकता, मैं अली की बेटी हूं। जुमले जिस मोहब्बत से मैं पेश कर रहा हूँ उससे ज्यादा मोहब्बत से आप सुन रहे हैं। मैं भी पढ़ना चाह रहा हूँ
چلنا چاہیں گے. میں آپ کو تاخیر ہو چکی ہے, اگر سمجھ چلیں گے میرے ساتھ. اپنے تمام
ستر بفضل نبی سبعین، چھ چیزیں اللہ نے ہمیں عطا کی ہمارے غیر کو نہیں. تو حدینہ ستر بفضل نبی سبعین، چھ چیزیں اللہ نے ہمیں عطا کی، چھ چیزیں اللہ نے ہمیں عطا کی. سات فضائل اللہ نے ہمیں دیے، اس سے مخاطب ہے مجمع سے اور یزید سے. ہو یزید، اللہ نے چھ چیزیں ہمیں دی ہیں، ہمیں تجھے نہیں. سرور کائنات نے فرمایا سب سے بڑا جہاد افضل الجہاد کلمت الحق عند اللہ، سب سے بڑا جہاد یہ ہے کہ ظالم اور جابر کے سامنے کلمہ حق ادا کیا ہے. یزید سے بڑا کوئی ظالم نہیں، سجاد سے بڑا کوئی مجاہد نہیں. اگر بات محبت اس محبت سے آپ سن رہے ہیں، میں جملوں کو پیش کرنا چاہتا ہوں. امام سجاد نے کہا کہ اور تین نہ سکتا ہے وہ دل نہ بھی سمجھ، اللہ نے چھ چیزیں ہمیں عطا کی. کیا چیزیں چیزیں سننا چاہیں گے؟ کیا چھ چیزیں اللہ نے ہمیں عطا کی؟ وہ تین نہ لعلم والحلم والصراحة والفصاحة والشجاعة والمحبت فی قلوب المؤمنین. پورا پورے جگہ آپ کی خدمت میں دوں گا، نہ سینے میں دم ہے نہ گلے میں داغ ہے.
مشیر سے کہا اے ہمارے آس علی نے خط لکھا جواب کیا لکھوں بات تو صحیح لکھی وہ مقابلے میں چلا جاؤں کا سو مشورہ تجھ سے مانگ رہا ہوں بے وقوف میں بھی نہیں تو خواب دیکھ رہا کہ میں علی کے مقابلے میں چلا جاؤں علی کے مقابلے سے واپس کون آیا Shut up.
حضرت کے آثار وہاں بنتے تھے جہاں وہ چاہتے تھے. امام سجاد کہہ رہے کہ من النبی کے مختار, ہم وہ ہیں جن میں سے نبی کے مختار. وقت تمام ہو چکا ہے. پہلے آگے ہیں تو اس لیے جناب امیر
के पूरे दिन चाह रहे हैं बताने के अभी मौलाना का 7000 बस पेश कर रहा हूं अब आप शायद थकना गया हो बिस्मिल्लाह मैंने नबी के मुख्तार नबी मुख्तार हम में से मैंने सिद्दीक सिद्दीक की उम्मत के हम में से मैंने सदर हवा सदर रसूल अल्लाह रब्बा के रसूल का शेर हमसा हम में से मैंने तैयार जाफर तैयार हम में से मैंने सत्य में हर हर पाक इस उम्मत के सिद्दीक हसन हुसैन हम में से और कहा मैंने भदी हर हर उम्मत इस उम्मत के भदी हम में से इस उम्मत का महदी हम में से इस उम्मत पे सब लोगों ने कोशिश की नाम चुरा ले शख्सियत तो चुराई कहा नहीं सकती तब तो बहुत सारे में मिली आखिरी फर्क तक पूरा होने के लिए जुमला पेश कर रहा ऐसे सारे के नाम बहुत से लोगों ने नाम चुराया और खुलफा अपने बेटे का नाम महदी रखते रहे मामूद ने अपने बेटे का नाम रखा महदी हमारे नमा कहते जब भी उसका नाम लो तो वो महदी है अब्बासी कोई रोने में बुखल नहीं
علماء کہتے ہیں جب آئے ہوں مجلس میں تو یاد رکھیں مال مجلس مصائب مجلس, جب تک روئیں نہ تو آپ نے پرسا نہیں دیا. میں آج سوچ رہا تھا اس بیوی کے مسائل پر ہوں, ان دنوں میں صرف آخری مجلس میں چوچے نام کے پیش کروں گا, لیکن آج بیویوں کے مسائل پر ہوں گا. جب 11 محرم کا دن نکلا نا تو اہل بیت کی بیویاں ایسے میدان کربلا میں بکھر گئے جیسے ٹوٹی ہوئی تصویر کے دائرے میں. کوئی بیوی کسی لاش پہ چلے گی, کوئی کسی لاش پہ چلے گی, کوئی آواز دینے کہتے تھے واہ علی اکبر, کوئی بیوی کہتے تھے واہ قاسم. بار بار کہتے تھے ہائے ابا. لیکن دو بیویاں کسی لاشے پہ نہیں گئی, وہ صرف امام حسین کے لاشے پہ. یہ کون سی دو بیویاں؟ پہلی بیوی کا نام زینب کبریٰ. جناب زینب کسی لاشے پہ نہیں گئی سوائے امام حسین. جب جا رہی تھی نا 11 محرم کو تو ناپا پہ بیوی سوار تھی اونٹنی پہ, تو اونٹنی کی پشت بلند ہوتی ہے, بیوی نے وہاں سے دیکھا تو لاشیں زمین پہ پڑے. جب بیوی نے دونوں لاشوں پہ گئی نہیں تھی, صرف دیکھا تھا. لاشیں دیکھتے ہی بیوی نے آنکھیں بند کر لی, اور آنکھیں بند کر کے بس ایک جملہ دل ہی دل میں کہا اور محمد میرے شیروں بھاگ آئے. جناب زینب کسی لاشے پہ نہیں گئے, صرف اپنے بھائی کے لاشے پہ آئے. مولانا سجاد کہتے ہیں میری بھوپی کے میرے بابا کے لاشے پہ آئے, تو میرے بابا کے لاشے کا انہوں نے طواف کیا. طواف کرتی جاتی تھی, روتی جاتی تھی, اور یہ جملہ کہتی تھی یا جتہ صلی اللہ علیہ وسلم سبا نانا آپ کے لاشے پہ آپ کے جنازے پہ ملائکہ نازل ہوئے تھے جنازہ پڑھنے کے لیے. حالہ حسین مرمل جواب نانا یہ آپ کا نواسا حسین, اتنے سے زخم آئے ہیں کہ پورا جسم لہو رہا ہے. امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں جس کے پاس تلوار تھی اس نے تلوار کا وار کیا, جس کے پاس تلوار نہیں تھی اس نے نیزہ مارا, جس کے پاس نیزہ نہیں تھا اس نے تیر مارا, جس کے پاس تیر بھی نہیں تھا اس نے لاٹھی سے مارا, جس کے پاس کچھ نہیں تھا اس نے پتھر مارا. Shit.
زینب کو بنا، بس بھی عمر تبا جناب زینب کو بنا، ساری نیندوں میں رہائی ملی، جیسے رہائی ملی مولا سجاد نے کہا ہمیں رونے دو، کبھی رونے کی نہیں لوگ اجازت مانگتے ہیں، نہ جانے کتنے تازیانے مارے گئے واپس چلے،
जब चार महीने गुजर गए ना, शेख मोहम्मद मेहदी पासंदरानी ने महाली सुतैन की जेल नंबर 9 में लिखा है कि जब चार महीने मदीने वापस पहुंच के चार महीने गुजरे थे कि एक दिन जनाबे ज़ैनब ने कहा बेटा सरदार अपनी माँ रबाब से बहुत सहाय मिला था। बेटा सरदार जैसी सुबह होती है रबाब एक कूजे में पानी देती है, फिर भी धूप में बैठ जाते हैं, जब वो पानी गर्म होता है गर्म पानी पीती जाती है, सब बीवियों ने बहन दिए जनाबे
واسطہ جناب سکینہ تھا، صاحب الزمان کے ظہور میں تعجیل فرما، دشمنان اہل بیت کو نیز تو نابود فرما، مومنین کی حفاظت فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عنایت فرما، مقروضوں کے قرضے ادا فرما، مریضوں کو شفائے کاملہ عاجلہ عنایت فرما، پروردگار جتنے بھی افراد یہاں موجود ہیں سب کی دعائیں مستجاب فرما، پروردگار کسی کو رد نہ فرما، پروردگار جنت البقیع جنت معلی دوبارہ تعمیر ہوتا دیکھنا نصیب فرما، عراق و شام کے تمام روضوں کی حفاظت فرما، پروردگار یہ جہاں جہاں پہ بھی حالات خراب ہیں سب کی حفاظت فرما، پروردگار ہمارے جتنے بھی نوجوان ہیں ان کی جوانیوں کو سلامت، ہمارے بزرگوں کا صحابہ سلک پائے مدان، ہماری مسئولات کے پردے کی حفاظت ہے، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، پروردگار سے ہمارے کو ترقی عنایت فرما، خدمت کرنے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما، جتنے بھی یہاں پہ بانیان مجالس سے جنہوں نے حصہ لیا ان کی توفیقات میں اضافہ فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين.